تو چوہاں انتظام سنتی او شاہی وٹ تو مجھے گھر میں داخل نہ تھو تھی سکے کی عدالت میں مکے خبر پئی ہے تے پریا کماری ایک باسر مانو صرف پنجے متھا پریشر دے کرے تو وٹ موکلیا چندو کلاکن لا وری تا کڈ دو ان دے کرے مکے تلاشی وٹنے تو جو گھر نہ تو جو تا کا مگر اکڑ کال بدو تو پولیس نہ ہے جو تو کہ یا کوئی قانون ہو جائے تو مجھے گھر میں داخل پولیس دے کرے تا سا ملے رات پاسا تھا پتہ نہیں چا اسا کے پنجے تک کرنو پوندو نا سر مکے ماں تو چمو تو غلط انفارمیشن ملیا غلط نہ ہے مکے چھ راج بھاگ انفارمیشن پریا کماری تو لکھا یا چند کلاک لائے تو خبر بجائے چلیا تو کاسے پور جو چھ تو چاہیں مجھے راج بھاگ اتنے پہنچی وی نا ایک بوٹی بوٹی تھی نے گھر بوٹی بھی کون ویندے اڑے ہزار مانو دی اکیلو وڑندو ماوا ان دے کرے مکے چھڈ مکے چھڈ ما بدھا تو چھڑا ما اسا ہانے پانا معاملہ پان سندا سے اسا کے ہن وقت اٹھو پوندو گھر گھر میں تلاشی وٹھنی پندی پریا کماری چھون دی ملے اتنے ٹائم کا وٹی نتھی ملے جو مطلب اسا سب بہن چاہو چل ہچ کر کھٹی مکھنی ما تو تمہارے کھٹی چھا تو چل اٹھو اوے جو دے رے مرن دی اسا نے روپو واکھے تا مار کو کھڑے کو ہڑے وکھے ارے پریا کماری مختار وار نے چھڑیا ہے نا ہاں ہاں ماں چھڑیا ہے ہاں ہاں تو ڈیرو غلط کہوا تو بس کتیا اوتا گا تو جی تو پچھے گھرا فیملی جائے اوتا گا تو جی کتیا پریا کماری ہلو اوتا گا پر پریا کماری کتیا پریا کماری تو پریو پرائے گھر بھی نہیں دلوائی ہے پریا کماری کتیا پریا کماری پریا کماری تو وٹی آئے گھر میں ہی داخل تو جگہ یہ گنڈا کر دیا تو نا گنڈا کر دی نا بدماشی نال سی تو ہاں گالی کونے کا تو چے تو مجھے گھرا فیملی کتیا فیملی تجھی تو ہتے یا ہن گھر میں موکلیا یا برسا والے گھر میں موکلیا تو موکلیا کتھے نہ کتھے ایک منٹ بھی ماں متھا اے پتے نہ ہے پریا کماری ماں تو چوہے نہ ہی پریا کماری ہرو ہرو موت تو کھڑے تو کھڑے دس گال بدھ مکھے تاں جے کڑے مانو بدھایو جے کڈے بھی غلط گال نہ تھی سکے یا تا ہانے کڈی چھڈیا یا تا رچن واریا پر تاں کے خبر آئے دس مکھے سچ سچ بدھایو پنج قوم سان غداری نہ کیو ذلیل ترین تھی کر مری ویندو قبر تے کتو بدھا دے ماں کیڑی گال بدھائیں جے کہ پریا کماری ہو جیا ظاہر تھیا تو کہ ماں چے پریا کماری تے نہ ہے تے نہ ہے تو وڈو غلط کم کیو ہے تو کہ سنگین نتا جا یو تو سٹو نہ کیو تے صاحب سندھی گھر نہ ہے تے اوتا کا ہی ہے اوتا کے میں تاں جے وڑ وڑ جی کاٹھی تے ویٹیا ماں بھی تے ویل کو اچے مکھے تو یہ دہشت دھما نہ کرا مکھے صحیح خبر ہے پر کتھے اپنے کوئی کتھے پیا کوئی چھوکری بولے دکھائیں دوں میں پشتائیں دے پشتان کے ماں تیزاب سندھی کے پشتان نہ بدھائیں دو کر زندگی میں پشتان اور بٹن بھنی چھڑیو اما بولے دکھائیں دوں میں بولے دکھائیں دوں میں سجے علاقے میں ہی بولے دکھائیں دو مکھے فون کر تے پانجی گھر ماں ہن جو ہانے نے کلاک دے اندر پریا کماری کے بے گھر میں شفٹ کر چھڑ ہانے معاملہ صفا بدیو سب سندھی اٹھی پیا ہن ہاں سب اٹھی پیا ہن ٹھیک ہے رضا سندھی